ان انسان بالك درش. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصلي على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. يا اول الاولين، يا اخر الاخرين، يا ذا القوه المتين، يا راحم المساكين، يا ارحم الراحمين، يا غياث المستغيثين، يا خير الفاصلين، يا خير الفاتحين، يا خير الرازقين، يا خير الناصرين، يا احكم الحاكمين، يا احكم الحاكمين، يا رحيم كل صريخ، يا رحيم كل صريخ، يا رحيم كل صريخ، وغياثه ومعاذه، وغياثه ومعاذه، يا رحيم كل صريخ، وغياثه ومعاذه، يا رحيم كل صريخ، وغياثه ومعاذه. اے میرے رب، اے زمین آسمان کے رب، اے کل کائنات کے رب، اے امت محمد کے رب، اے عرب و عجم کے رب، اے مشرق اور مومن کے رب، اے کالے اور گورے کے رب، اے عرش اور فرش کے رب، اے بے نیاز اللہ، اے صمد اللہ، اے قادر اللہ، اے مقتدر اللہ، اے مهيمن الله، اے عزيز و جبار و متكبر الله، اے وہ رب جس کی ذات کو زوال نہیں، جو ہر زور سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے. ہم تیرے محبوب کے امتی دکھوں میں گھرے ہوئے، مصیبتوں میں گھرے ہوئے، امراض میں گھرے ہوئے، خوف میں گھرے ہوئے، مسائل میں گھرے ہوئے، چاروں طرف جائے پناہ نہیں ہے، تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے، تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے. سارا عالم ہمارے لئے خوف کی جگہ بن گیا ہے، ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں، ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا، ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا. اے ہمارے رب، اے ہمارے مولا، ہماری جھولی میں کوئی ایسا عمل نہیں جو تجھے دکھا کے ہم اس کی طفیل تجھ سے تیری رحمت کا سوال کریں. ہم وہ فقیر ہیں جن کے ہاتھ بھی خالی ہیں، جھولی بھی پھٹی ہے، کشکول بھی ٹوٹا ہے، تیری رحمت کے طفیل مانگتے ہیں، تیرے محبوب کے آنسوں کے طفیل مانگتے ہیں. جو امت پر زوال آیا ہے، جو دکھ درد کی کہانیاں آج لکھی جا رہی ہیں، دو صدیاں گزر گئی ہیں، رات ڈھلنے کا نام نہیں لے رہی ہے، ہر رات کی سویر آ جاتی ہے، تو لے آتا ہے. مولا 22 دسمبر کی رات سب سے لمبی رات ہوتی ہے، اس کے بعد پھر بھی سورج نکل آتا ہے. میرے مولا تیرے حبیب کی امت پر جو آئی ہوئی رات ہے، اسے 200 سال ہو چکے ہیں، یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. اس میں ہماری نسلیں بیت گئیں، ہماری نسلیں کٹ مریں. اے میرے مولا، اب تو تو اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے، اپنی مدد کا دروازہ کھول دے، اور خاص طور پر میرے ملک پہ رحم فرما دے. یا اللہ، تو نے اس ملک میں ہمیں جنم دیا، اس کی مٹی میں ہم نے آنکھ کھولی، اس کی محبت ہمارے دل میں تو نے اتاری. اے میرے رب، نبیوں نے بھی اپنے دیش سے پیار کیا، اور تیرا محبوب جس کے دل میں تیری محبت کے سوا کچھ نہ تھا، جب انہوں نے مکے کو چھوڑا تھا، غار ثور پر کھڑے تھے، آپ نے مکے کی طرف دیکھ کے فرمایا تھا، اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے، میری قوم نہ نکالتی، میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتا. جب مدینے کو اپنا گھر بنایا تو مدینے کے لیے دعا کی کہ یا اللہ، جیسے تو نے ابراہیم کی دعا پر مکے میں برکتیں اتاری، میری دعا پر مدینے کی برکتیں دگنی فرما دے. اے میرے رب، ہمارا دیس ہے، اور تُو نے ہمیں اپنے فضل سے دیا، رمضان کی مبارک رات میں دیا. کوئی دیس رمضان میں وجود میں نہیں آیا اسلامی، یہ رمضان میں تُو نے وجود بخشا. 14 صدی میں 2 ریاستیں تُو نے دین کے نام پہ تشکیل دیں، ایک مدینے کی ریاست اور ایک اس دیس کی ریاست، اس کا نام بھی تُو نے بڑا خوبصورت رکھوایا. میرا یہ دیس زخمی ہے، ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہے میرے مولا، آج اپنوں کے ہاتھوں میں دوری دھار کے خنجر ہیں، اپنے ہی اپنوں کی عزتیں بھی لوٹ رہے ہیں،
جان سے بھی کھیل رہے ہیں اے کریم اللہ اے مہربان اللہ ہم تو بے بس ہیں تو بے بس نہیں ہے ہم تو لاچار ہیں تو لاچار نہیں ہے تجھے اس بڑھیا کی دعا کا واسطہ دیتا ہوں جو تیرے نبی نے ہمیں سنائی حدیث کہ ایک بڑھیا بنی اسرائیل کی اس کا جھونپڑا بادشاہ نے گرا دیا اس کے محل کے سامنے پڑتا تھا بڑھیا موجود نہیں تھی وہ واپس آئی اس نے دیکھا اس کا گھر گرا پڑا تھا اس نے کہا میرا گھر کس نے گرایا ہے لوگوں نے کہا اس بادشاہ کے حکم سے گرا دیا گیا ہے اس نے وہیں ہاتھ اٹھا کر تمہیں کہا تھا اے میرے رب تو موجود نہیں تو موجود تھا آئے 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 میں تو موجود نہیں تھی تو موجود تھا اے میرے رب تو نے بادشاہ کو محل سمیت زمین میں دسا دیا تھا اے میرے رب ہم مجبور ہیں تو مجبور نہیں ہے ہم بے بس ہیں تو بے بس نہیں ہے ہم بے چارے ہو گئے تو یا اللہ چارہ گر ہے فرعونوں کی گردنیں تیرے ہاتھ میں ہیں ظالموں جباروں کی گردنیں تیرے ہاتھ میں ہیں اے میرے رب تو آ جانا تو کب آئے گا یا اللہ تو کب آئے گا میرے رب کب آئے گا ہم نے خود اپنے آپ کو برباد کیا ہے ہم تیرے آگے فریاد کرتے ہیں بلا بم رسید جانم تو بیا کہ زندہ مرگا بلا بم رسید جانم بلا بم رسید جانم تو آ جانا کہ زندہ مانم ابھی ہم زندہ ہیں بس ازا کے من نہ مانم بچے کار خانی آتا یہ میرے رب معاف کر دینا بے بسی میں بے چارگی میں بے ادبی کے جملے بھی نکل جاتے ہیں لیکن ہم دیوانے ہیں دکھوں نے دیوانہ کر دیا ہے دیوانے پر تو دنیا کی حکومت بھی قانون نہیں لگاتی تیرے گھر آئے بیٹھے ہیں تجھے بلا بچہ گلی میں مار کھا کے ابا کی انگلی پکڑتا ہے چل مجھے لڑکوں نے مارا ہے بوڑھا بھی ہو غریب بھی ہو ایک دفعہ تو گلی میں آتا ہے میرے پتر نو کہ مارے آج تیرے حبیب کی امت بڑی بے بس اے میرے رب اپنی اوقات سے بڑھ کے مانگا ہے تیری ہستی کے سامنے تو ذرہ بھی نہیں مانگا ہاں اپنی حیثیت سے بڑھ کے مانگا ہے پر تو خود کہتا ہے جب مانگو تو اپنے آپ کو سامنے نہ رکھا کرو میری ذات شان کو سامنے رکھو تو ہم نے تیری شان کو سامنے رکھ کے مانگا ہے تو دے دے تیرا کرم ہوگا تو نہ دے ہم پھر بھی تیرے در پہ بیٹھے ہیں میرے مولا یہیں سے ملے گا دے دے شفا دے دے سکھ دے دے صحت دے دے تنگ دستیاں دور کر دے نفرتیں دور کر دے سودی نظام توڑ دے اسلامی تجارت کو زندہ فرما اسلامی نظام کو زندہ فرما یا اللہ جو ایمان پہ چلے گئے ان کے درجے بلند فرما ان کی قبریں ٹھنڈی فرما جب ہم جا رہے ہوں تو ہمیں مل کے خوش ہو رہا ہو ہم تمہیں مل کے خوش ہو رہے ہوں ہمیں موذی مرضوں سے بچا دکھی موت سے بچا دردوں والی موت سے بچا یوں بلا جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے ہمارے بچوں کو صحت دے دے ہماری بیویوں کو دے دے چھوٹے بڑوں کو دے دے ہمارے سارے جاننے والے نہ جاننے والے سب کو دے دے اس مجمع میں جتنے نے ہاتھ اٹھائے ہیں سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا جہاں تک میری آواز جا رہی جہاں تک لوگ مرد اور سن رہے سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا سب سے راضی ہو جا میرے دیش کو امن کا گہوارہ بنا دے دیانتداری کا گہوارہ بنا دے محبت کا گہوارہ بنا دے رنجشیں مٹا دے صوبوں کی نفرتیں مٹا دے مذہب کی نفرت مٹا دے قوموں کی نفرت مٹا دے زبان کی نفرت مٹا دے ہمارے سارے اس مجمع کو قبول فرما جو جہاں سے آیا اس کا آنا قبول فرما دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما ہر شر سے بچا یا اللہ ان کے دلوں میں جو فریادیں
دم توڑ رہی ہیں تو سن رہا ہے ان سب کی فریادوں کو عرشوں پہ اٹھا لے سب کے سینوں کو ٹھنڈا کر دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنة وقنا عذاب النار وصل اللہ تعالی النبی الکریم